अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं अब्दुल मुगनी सिद्दीकी। आगे बढ़ने से पहले सुर्खियों पर डालते हैं एक नजर। शहर में यौम आशूरा का अक़ीदत व एहतराम के साथ एहतमाम। मसाजिद में जलसे याद हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन और शुहदाए करबला का इनेकाद। तारीखी बीबी का अलम जुलूस का पुरअमन इख्तिताम। मुख्तलिफ शिया तंजीमों का मातम। पुलिस के वसी तर इंतजामात। तिब्बत, श्रीलंका और मगरबी पाकिस्तान से आए पनाह गजीनों पर मोहन भागवत क्यों सवाल नहीं उठाते। नांदेड़ में इंतखाबी जलसे से बैरिस्टर अवैसी का खिताब। एहसान नगर में सऊदी अरब से आए शख्स का कत्ल। अफराद खानदान ने बीवी पर किया शुबह का इजहार। और सूर्यापेट में सड़क हादसा, 6 अफराद हलाक, 4 जख्मियों की हालत नाजुक। सुर्खियां आपने देखी, अब पेश है खबरों की तफसील। शहर में यौम आशूरा का अक़ीदत व एहतराम के साथ एहतमाम किया गया। शहर में कई मुकामात पर सुन्नी मसाजिद में जलसे याद हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन और जलसे शुहदाए करबला का इनेकाद अमल में लाया गया। आइमा और उलमा ने वाक़यात करबला बयान किए। मसाजिद में दुआए आशूरा का भी एहतमाम किया गया था। शिया बरादरी की तरफ से तारीखी बीबी का अलम जुलूस निकाला गया। बीबी का अलम बीबी के अलावे से उमूमन दोपहर 1 बजे बरामद होता है, लेकिन इस बार 30 मिनट ताख़ीर से बरामद हुआ। इसकी वजह जुलूस में इस्तेमाल किए जाने वाले हाथी का बेकाबू होना बताई गई। जैसे ही बीबी के अलम को हाथी पर सवार किया गया, इसके फौरी बाद हाथी फिर एक बार बेकाबू होने लगा, जिसके बाद ज़ूलॉजिकल पार्क के क्यूरेटर और डॉक्टर्स ने हाथी को इंजेक्शन देकर उसे काबू में किया। इसके बाद पुलिस की जानिब से ऐलान किया गया कि हाथी के करीब कोई ना रहे। इस मौके पर हल्का सा लाठीचार्ज करते हुए अवाम को हाथी से दूर रखा गया। इसके बाद ये जुलूस कमान शेख फैज से होता हुआ एतबार चौक, कोटला अलीजा से चार मीनार पहुंचा, जहां सिटी कमिश्नर पुलिस महेंद्र रेड्डी ने ढट्टी का नजराना पेश किया। बाद अज़ान जुलूस गुलजार हाउस, पंजे शाह, कदम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मीरा आलम मंडी, पुरानी हवेली, दारुशफ़ा और काली कब्र से होता हुआ मस्जिद इलाही चादर घाट पहुंचकर इख्तिताम को पहुंचा। जुलूस के दौरान सियासी कायदीन और कमिश्नर बलदिया, मेयर बलदिया और दूसरे ओहदेदारों ने ढट्टी के नजराने पेश किए। जुलूस में मातमी तंजीमों की तरफ से मातम किया गया। डीसीपी साउथ जोन वी सत्यानारायणा को इंतजामात की रास्त निगरानी करते हुए देखा गया। एडिशनल डीसीपी बाबू राव और दूसरे पुलिस ओहदेदार भी उनके हमरा मौजूद रहे। जुलूस के लिए तकरीबन 5000 पुलिस मुलाजमीन को तैनात किया गया था।
مسجد چیونٹی شاہ کٹلگڑا میں سالانہ جلسے شہدائے کربلا کا انعقاد عمل میں آیا۔ معتمد عمومی مجلس سید احمد پاشا قادری کی نگرانی میں منعقدہ جلسے میں مولوی سید قادر محی الدین قادری جنید پاشا واقعات کربلا بیان کیے۔ سید احمد پاشا قادری نے بھی اس موقع پر خطاب کیا۔ بعد میں دعائے عاشورہ پڑھائی گئی۔ سنگاریڈی میں یوم عاشورہ کے موقع پر بڑے نال صاحب اور 12 بھائی علم کا جلوس نکالا گیا۔ درگاہ حضرت عبداللہ شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ میں شربت نوشی کا خصوصی انتظام کیا گیا، جہاں معتقدین نے درگاہ شریف کی زیارت کے بعد فاتحہ خوانی کی۔ علاوہ ازیں سنگاریڈی کے مختلف مقامات پر بھی شربت نوشی کا انتظام رکھا گیا تھا۔ صدر مجلس بیرسٹر اسد الدین اویسی نے سوال کیا ہے کہ RSS سربراہ موہن بھاگوت تبت سے آئے 1 لاکھ تبتیوں، سری لنکا سے 1 لاکھ تامل باشندوں، مغربی پاکستان، افغانستان اور بنگلہ دیش سے آئے چکما پناہ گزینوں کے بارے میں کیوں آواز نہیں اٹھاتے۔ ناندیڑ کے کھڑگپور میں انتخابی جلسے سے خطاب کرتے ہوئے بیرسٹر اویسی نے RSS سربراہ موہن بھاگوت کی طرف سے روہنگیا پناہ گزینوں کے خلاف کیے گئے ریمارکس کی سخت مذمت کی۔ صدر مجلس نے کہا کہ میانمار کی حکومت کے ظلم و ستم سے تنگ آ کر روہنگیائی باشندے
ہندوستان میں پناہ کے لیے آئے ہیں اور ہندوستان کی یہ روایت رہی ہے کہ ہم نے ہمیشہ پریشان حال پناہ گزینوں کو پناہ دی ہے۔ بیرسٹر اویسی نے چیلنج کیا کہ ملک میں مقیم 40,000 روہنگیائی پناہ گزینوں میں سے ایک کے خلاف بھی FIR ہونے کا ثبوت پیش کریں۔ RSS کے لیڈر ناگپور میں تقریر کر کے بولے یہ روہنگیا کیوں آئے، تقریر کر کے بولے موہن بھگوت کیوں آئے ہندوستان میں یہاں پر۔ موہن بھگوت صاحب جواب سن لو، انہوں اس لیے آئے کیونکہ تبت سے بھی 1 لاکھ لوگ آئے تھے، انہوں اس لیے آئے کیونکہ سری لنکا کے تامل بھی 1 لاکھ ہندوستان میں ہیں۔ وہ کیوں آئے تم ان سے نہیں پوچھتے جو ویسٹ پاکستان سے جموں میں آئے، جو افغانستان پاکستان سے آئے تم ان سے نہیں پوچھتے کیوں آئے، مگر روہنگیا آئے تو موہن بھگوت بولتے کیوں آئے، ارے آئے بابا وہاں پہ ظلم ہو رہا تھا بول کے آئے، جیسا تبتیوں پر چین نے ظلم کیا وہ ہندوستان کو آئے۔ چکما لوگ جب بنگلہ دیش کے خلاف تھے ہندوستان میں آئے تو ہم نے ان کو سٹیزنشپ دے دیا، تو موہن بھگوت بولتے کیوں آئے، کیوں نہیں آنا۔ ہندوستان سب کا ہے، ہندوستان وہ سرزمین ہے جہاں پر ہر جس پر ظلم کیا گیا اس کو پناہ دی گئی ہے۔ اگر یہاں پر روہنگیا 40,000 اگر روہنگیا رہتے ہیں ہندوستان میں 4 سال سے ہیں، ہم پوچھنا چاہتے ہیں بی جے پی سے بلکہ RSS کے لوگوں سے سوال ہے، 4 سال میں کیا ایک مرتبہ ایک FIR بتاؤ کسی روہنگیا کا جس نے دہشت گردی یا ٹیررزم کے کیس میں ملوث ہو، کوئی FIR نہیں بتا سکتے، مگر صرف مذہب کی اینک آنکھوں پر پہن کر اور اپنے اصلی ایجنڈے کو لانے کے لیے جبکہ لوگ ناکام ثابت ہوئے، ہر محاذ پر بی جے پی ناکام ثابت ہوئی۔ میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، میرے غیور نوجوان ساتھیوں، متحد رہو۔ نومبر کے آخری ہفتے سے حیدرآباد میں میٹرو ریل خدمات کا آغاز ہوگا۔ اس سلسلے میں کمشنر میٹرو ریل سیفٹی سے سیفٹی کلیئرنس حاصل کرنے کے لیے آزمائشی مشقیں شروع کرنے کی تیاری کر رہا ہے۔ کمشنر میٹرو ریل سیفٹی نے تقریباً 20 کلومیٹر کا احاطہ طے کرنے والے میاں پور، SR نگر اور ناگول مٹوگڑا راستوں پر میٹرو خدمات کے لیے منظوری دی ہے۔ حیدرآباد میٹرو ریل کے مینیجنگ ڈائریکٹر NVS ریڈی نے بتایا کہ یہ محض ایک رسم کی تکمیل ہے اور تمام کام تیزی کے ساتھ انجام دیے جا رہے ہیں۔ میٹرو ٹرین کی آزمائشی دوڑ جلد ہی شروع ہوگی اور کمشنر میٹرو ریل سیفٹی آزمائشی دوڑ دیکھنے کے بعد تقریباً 10 دن میں اس کی منظوری دے دیں گے۔ حیدرآباد میں 29 کلومیٹر طویل راستے پر 25 اسٹیشن تعمیر کیے گئے ہیں، جن میں امیر پیٹ کے مائتری ونم میں تعمیر کیا گیا انٹرچینج اسٹیشن بھی شامل ہے۔ وزیر بلدی نظم و نسق کے تارک راما راؤ نے حال ہی میں کہا تھا کہ حیدرآباد میٹرو میں 20 نومبر کو افتتاح کے لیے تیار ہوگا۔ افتتاح کے لیے وزیر اعظم نریندر مودی کو مدعو کیا گیا ہے۔ دو 2017 کے مانسون موسم میں معمول سے 13% کم بارش ریکارڈ کی گئی۔ جون تا ستمبر تک مانسون بارش 13% کم ہوئی، جبکہ ساحلی آندھرا پردیش میں معمول سے 15% زیادہ بارش ریکارڈ کی گئی۔ رائلسیما میں معمول سے 27% اضافہ بارش ریکارڈ کی گئی ہے۔ وقفے کے بعد آپ کا دوبارہ استقبال ہے اور اب بڑھتے ہیں دیگر خبروں کی جانب۔ سابق رکنی راجیہ سبھا وی ہنمنتراؤ نے بنڈارو دتاتریہ کو وزارت سے ہٹائے جانے پر گہرے دکھ کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ BC طبقے سے تعلق رکھنے والے کو عہدے سے ہٹایا گیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ مودی نے دتاتریہ کو ہٹا کر BC کی توہین کی ہے۔ اگر دتاتریہ وزیر ہوتے تو الائی بلائی پروگرام کی رونق ہی کچھ اور ہوتی۔ ہنمنتراؤ نے امت شاہ سے مطالبہ کیا کہ دتاتریہ کے ساتھ انصاف کو یقینی بنایا جائے۔ اس موقع پر مرکزی مملکتی وزیر داخلہ ہنس راج اہیر نے کہا کہ بنڈارو دتاتریہ کی کوئی توہین نہیں کی گئی، انہیں پارٹی میں موضوع مقام دیا جائے گا۔ اگر تلنگانہ میں BCوں کا سب سے زیادہ میجارٹی ہے 54% ہے، مگر ان کے ساتھ ناانصافی ہوا۔
तो अब कहां से मुकाबला करेंगे टीआरएस से? तो मैं ही चाहता हूं, अभी भी कोई बिगड़ा नहीं है। नरेंद्र मोदी जी अपने आप को बीसी बोलते, मैं भी बीसी एमपी का कन्वीनर था। बीसीओ के साथ साथ रखिए। तेलंगाना में हर आदमी होशियार हो गया। पहले जमाने में अपर क्लास वाले पढ़े लिखे आगे बढ़ते थे, अब नौजवान बच्चे भी आगे पढ़ रहे। हमारे बच्चे भी बीई पढ़ रहे, एमए पढ़ रहे, डॉक्टर इंजीनियर पढ़ रहे। हमारे साथ ये नाइंसाफी नहीं होना चाहिए। मैं कांग्रेस वाले होने के बावजूद भी एक बीसी मंत्री को हटाने से मैं भी हट हुआ। हमारे पूरे जितने भी बीसी कम्युनिटी के नौजवान बच्चे बच्चियां सब कमजोर हो गए। आज सही भी बोलता हूं, अगर इन्हों मंत्री रहता था पूरा हाल, ये हाल क्या बाहर भी हाल रहता था। ऐसा काम न करो। अमित शाह जी आप आए, एक उम्मीद दिलाए बीसीओ का लीडरशिप बढ़ाने का, और बीसीओ को मारे मैं ज्यादा नहीं कहते हुए भगवान से दुआ करूंगा, दुर्गा माता से दुआ करूंगा, हमारे अच्छे लोगों को जो बीसीए आगे बढ़ने का उनको मौका देंगे। वो हमारे पार्टी में भी हम लड़ रहे, तुम्हारे पार्टी में तुम भी लड़ना चाहिए। इसी शब्दों के साथ जय हिंद। कांग्रेस के रुकन कौंसल पी सुधाकर रेड्डी ने कहा है कि टीआरएस पार्टी मजदूरों को तरगीबात दे रही है और कोल बैलेट में शराब बह रही है। मीडिया से बात करते हुए सुधाकर रेड्डी ने कहा कि अगर टीआरएस की हामी जमात को इंतखाबात में कामयाब बनाया गया तो सिंगारेनी कॉलोनीज को खानगी बना दिया जाएगा। सिंगारेनी के इंतखाबात में अपोजिशन के तायदी उम्मीदवार की कामयाबी जरूरी है। इन्होंने कहा कि बी ग्रेड कोयला को एफ ग्रेड बताकर बड़े पैमाने पर बदउनवानियां हो रही हैं। इस मसले को असेंबली में भी उठाया जाएगा। तेलंगाना जेएसी के कन्वीनर कोदंडराम ने कहा है कि संगारेनी के इंतखाबात में मौरूसी मुलाजिमतें अहम एजेंडा हैं। मीडिया से बात करते हुए कोदंडराम ने कहा कि जेएसी मौरूसी मुलाजिमतों के खिलाफ नहीं है, लेकिन अदालत ने इस सिलसिले में जो फैसला दिया है उसके मुताबिक सिंगारेनी कॉलोनीज ने नए अहकाम जारी नहीं किए। कोदंडराम ने कहा कि टीआरएस हुकूमत सिंगारेनी कॉलोनीज को खानगी बनाना चाहती है, इसलिए टीआरएस की हामी तंजीम को शिकस्त देना जरूरी है। कोदंडराम ने जियो 39 को फौरी मनसूख करने का मुतालबा किया। इन्होंने कहा कि 3 अक्टूबर को रियासत भर में सत्याग्रह एहतजाज किया जाएगा। अजीम तर बल्दिया हैदराबाद के ओहदेदारों ने बेसहारा ज़ईफ खातून को शेल्टर फॉर अर्बन होमलेस वुमेन्स में मुंतकिल किया। बल्दी नज़्म व नक्श के वजीर के तारक रामाराव को ट्वीट के जरिए बेसहारा खातून की इत्तला दी गई, जो सिख विलेज में साईं बाबा मंदिर के करीब पाई गई। वजीर की हिदायत पर उप्पल नाइट शेल्टर के एग्जीक्यूटिव इंजीनियर नील राज ने इस खातून को अर्बन होम मुंतकिल किया और उसे कपड़े भी फराहम किए। वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने आंध्र प्रदेश के वजीर परितला सुनीता के फर्जंद परितला श्री राम की शादी में शिरकत की। इससे पहले वजीर आला ने परितला घाट का दौरा करते हुए परितला रवि को खिराज पेश किया। वजीर आला का पुट्टपर्ती एयरपोर्ट पहुंचने पर आंध्रा के वजीर ने उनका खैर मकदम किया। वजीर आला केसीआर ने शादी की तकरीब में आंध्रा के वजीर आला चंद्रबाबू नायडू से मुलाकात की। वजीर आला केसीआर ने आंध्रा के तेलुगु देशम लीडर पी केशव के साथ तन्हाई में बातचीत की और ये मीडिया की तवज्जो का मरकज भी रहा। साबिक मरकजी वजीर बंडारू दत्तात्रेय ने कहा है कि 2022 तक तेलंगाना को नंबर 1 होना चाहिए। नुमाइश ग्राउंड पर 13वीं अलाई बलाई प्रोग्राम के मौके पर दत्तात्रेय ने मेहमानों की शालपोशी की और अम्बील से तवज्जो करते हुए उनका खैर मकदम किया। मरकजी वज़रा के अलावा रियासती वज़रा और दूसरे जमातों के कायदीन ने भी इस प्रोग्राम में शिरकत की। दत्तात्रेय ने कहा कि तेलंगाना को नंबर 1 रियासत बनाने के साथ साथ किसानों की खुदकुशी से पाक रियासत बनाना भी जरूरी है। इन्होंने कहा कि अलाई बलाई का जो मकसद है इसे रियासत भर में तौसीह दी जाएगी। इस मौके पर वजीर फाइनेंस राजेंद्र ने कहा कि तेलंगाना हुकूमत ने हर त्यौहार को सरकारी तौर पर मनाने का फैसला किया है। मगरबी कल्चर के बावजूद भी तेलंगाना तहजीब को जिंदा रखने के लिए हुकूमत ये काम कर रही है।
دوسرے قائدین نے بھی اپنے خطاب میں سابق وزیر بنڈارو دتاتریہ کے پروگرام کی شکایت کی۔ سابق تیلگو فلم اداکارہ آملہ اکینینی نے سوچھ بھارت مہم کے سلسلے میں قلعہ محمد نگر گولکنڈہ میں صفائی مہم میں حصہ لیا۔ سوچھتا ہی سیوا تنظیم کے کارکنوں نے بھی صفائی کرتے ہوئے مہم میں حصہ لیا۔ آملہ اکینینی نے اس موقع پر عوام سے بھی اپنے گھروں میں صفائی پر توجہ دینے پر زور دیا ہے۔ کیلاش نگر واقع ایسار نگر میں ایک شخص کے مشتبہ قتل کا واقعہ پیش آیا۔ اتوار کی صبح کے اوقات میں محمد رفیق کے بھائی کریم اپنے بھائی سے ملنے کے لیے ان کے گھر آئے تھے، جہاں محمد رفیق خون میں لت پت حالت میں پڑے ہوئے تھے۔ انہوں نے رفیق کو دواخانہ منتقل کیا، جہاں ڈاکٹروں نے انہیں مردہ قرار دیا۔ محمد رفیق اپنے والد کی موت کے سلسلے میں 4 دن پہلے سعودی عرب سے حیدرآباد آئے ہوئے تھے۔ رفیق کے رشتہ داروں نے قتل کے لیے رفیق کی اہلیہ پر الزام عائد کیا ہے کہ وہ اپنے شوہر کا قتل کر کے فرار ہو گئی ہیں۔ ایسار نگر پولیس نے ایک کیس درج کر کے لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے دواخانہ منتقل کر دیا اور رفیق کی اہلیہ کی تلاش کے لیے 2 ٹیمیں تشکیل دی ہیں۔ تلنگانہ کے ضلع سوریا پیٹ میں پیش آئے سڑک حادثے میں 6 افراد ہلاک اور 14 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ یہ حادثہ کل شب سوریا پیٹ کے مولود تالاب کے قریب اس وقت پیش آیا جب RTC بس نے ٹھہری ہوئی لوری کو ٹکر دے دی۔ ٹائر کے پنچر ہونے کے سبب یہ لوری سڑک کے کنارے ٹھہری ہوئی تھی۔ تیز رفتاری اور بس کے ڈرائیور کی لاپرواہی کے نتیجے میں یہ حادثہ پیش آیا۔ بس میں 36 مسافرین سوار تھے۔ اس حادثے میں 2 افراد موقع پہ ہی ہلاک ہوئے۔ زخمیوں کو علاج کے لیے سوریا پیٹ اور کوداڑ کے سرکاری اسپتال منتقل کیا گیا، تاہم بہتر علاج کے لیے بعض افراد کو سکندرآباد کے گاندھی اسپتال بھی منتقل کیا گیا ہے۔ یہ بس آندھرا پردیش کے وجےواڑا سے حیدرآباد آ رہی تھی۔ مرنے والوں میں بس ڈرائیور بھی شامل ہے۔ یہ بس اونی گڈا ڈپو کی ہے۔ یہ حادثہ ہفتے کی شب تقریباً 3 بجے پیش آیا۔ زخمیوں میں 4 کی حالت تشویشناک بتائی جاتی ہے۔ اطلاع ملتے ہی پولیس مقامی حادثہ پر پہنچی اور مقامی عوام کی مدد سے راحت کام اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کرنے کے کام شروع کیے گئے۔ مرنے والوں میں 2 کا تعلق تلنگانہ اور باقی کا تعلق آندھرا پردیش سے ہے۔ حادثے کا مقام دلخراش منظر پیش کر رہا تھا۔ پولیس نے اس سلسلے میں ایک معاملہ درج کر لیا ہے۔ ویسٹ زون ٹاسک فورس نے شاہ عنایت گنج علاقے میں گانجے کی منتقلی کو ناکام بنا دیا۔ تفصیلات کے مطابق پولیس نے 20 سالہ وکاس سنگھ کو پکڑ کر اس کی تلاشی لی تو اس کے قبضے سے 5 کلو گانجا برآمد ہوا۔ ضبط شدہ گانجے کی قیمت 25,000 روپے بتائی گئی۔ وکاس سنگھ کو شاہ عنایت گنج پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ مزید تحقیقات جاری ہیں۔ آخر میں سرخیوں پر ایک اور نظر۔ شہر میں یوم عاشورہ کا عقیدت و احترام کے ساتھ اہتمام۔ مساجد میں جلسے یاد حسین رضی اللہ تعالی عنہ اور شہدائے کربلا کا انعقاد۔ تاریخی بی بی کا علم جلوس کا پرامن اختتام۔ مختلف شیعہ تنظیموں کا ماتم۔ پولیس کے وسیع تر انتظامات۔ تبت، سری لنکا اور مغربی پاکستان سے آئے پناہ گزینوں پر موہن بھاگوت کیوں سوال نہیں اٹھاتے؟ ناندیڑ میں انتخابی جلسے سے بیرسٹر اویسی کا خطاب۔ ایسار نگر میں سعودی عرب سے آئے شخص کا قتل۔ افراد خاندان نے بیوی پر کیا شبہ کا اظہار۔ اور سوریا پیٹ میں سڑک حادثہ، 6 افراد ہلاک، 4 زخمیوں کی حالت نازک۔ اسی کے ساتھ خبرنامہ اختتام کو پہنچا۔ دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔